أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الثامن آٹھواں ناقض آٹھواں ناقض یہ آٹھویں بات جس سے آدمی کا اسلام ختم ہو سکتا ہے مظاہرۃ المشرکین و معاونتہم علی المسلمین آٹھواں ناقض یہ ہے کہ مشرکین کی مدد کریں اور ان کا سپورٹ کریں مسلمان کے مقابلے میں ایک مسلمان کے مقابلے میں کسی کافر کی آپ مدد کریں کافر کے مددگار بنیں تو آپ کا ایسا کرنا یہ کفر ہے ایک مسلمان کے مقابلے میں ایک کافر کی مدد کرنا اس کی تائید کرنا یہ جو ہے کفر ہے والدلیل قوله تعالی اس کی دلیل ہے وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جو ان کا دوست بنے گا یعنی کافروں کا اس لیے کہ آیت کا شروعات یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم اللہ نے فرمایا کہ ایمان والو یہود و نصارہ کو اپنے خاص دوست نہ بناؤ اس لیے کہ وہ ایک دوسرے کے آپس میں دوست ہیں ومن يتولهم منكم تم میں سے کوئی اگر ان کو اپنا دوست بنا لیتا ہے تو فانه منهم تو وہ بھی انہی میں سے وہ بھی انہی میں سے اگر یہود و نصارہ کو دوست بنا رہے ہو تو تم بھی انہی میں سے ہو ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا ہے یہ مسئلہ بڑی تفصیل کا تقاضا کرتا ہے لیکن کچھ بنیادی باتیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس میں لوگوں کے پاس بڑا افراط و تفریط ہے عصر حاضر میں ہمارے زمانے میں تکفیر کا جو مسئلہ بہت زیادہ بڑا ہوا ہے اس کی بنیاد دو بڑے مسئلوں پر ہے تکفیر جو تکفیری ذہنیت ہے خوارج جو نئے زمانے کے اندر پائے جاتے ہیں ان کے پاس جو بنیادیں ہیں دو بڑے مسئلے ان کی بنیاد بہت سارے مسائل ہیں لیکن بڑے اہم مسائل دو ہیں ایک غیر اسلامی نظام حکومت کا معاملہ جس کا تذکرہ ہم نے نواقض کے اندر کیا اور آج پھر ہم نے دہرایا غیر اسلامی نظام یعنی اسلامی قانون کے مقابلے میں کسی اور قانون کو لے کر چلنا خاص طور پر دنیا کے اندر اس وقت چونکہ ڈیموکریسی کا سب سے زیادہ بول بالا ہے تو ڈیموکریسی کو کفر قرار دے کر اس کی تابع سب کو کافر قرار دینا ایک یہ مسئلہ ہے اور دوسرا مسئلہ ہے مسلم حکومتوں کا مسلم حکمرانوں کا غیر مسلموں سے جو تعلق معاہدہ ہے یا ان کے ساتھ جو مسائل ہوتے رہتے ہیں کبھی بنتے ہیں کبھی بگڑتے ہیں جو بھی ہوتے ہیں یہ دوسرا مسئلہ ہے جس کی بنیاد پر یہ تکفیری ذہن ہمارے سماج میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ اس مسئلے کو آپ اچھے سے سمجھیں یقیناً یہ ناقض ہے لیکن کب ناقض ہے کیوں ناقض ہے یہ ہم کو سمجھنا پڑے گا بسا اوقات ایسا لگتا ہے کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کافر سے تعلق ہی کفر ہے کافر سے کسی بھی قسم کے تعلق کو کفر مان لیتے ہیں لوگ اور وہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ مانتے ہیں کہ مسلمان اور کافر میں کوئی فرق ہی نہیں سب ایک ہے تعلقات کے بارے میں کچھ لوگ وہ ہیں جو کافر سے غیر مسلم سے کسی بھی قسم کے تعلق کو کفر شمار کر لیتے ہیں اور خاص طور پر اگر مسلم حکمران کسی بھی غیر مسلم حکمران سے معاہدہ رکھتا ہے ان کے ساتھ اس کے معاہدے اس کو کفر قرار دے دیتے ہیں اور دوسری طرف کچھ لوگ وہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ چاہے کچھ بھی کر لو کسی بھی قسم کا معاملہ ایک مسلمان اور غیر مسلم میں کوئی فرق نہیں ہے یہ دونوں افراط و تفریط کے دروازے ہیں یہ افراط و تفریط کی شکلیں نہ وہ صحیح نہ یہ صحیح ہیں آپ کے سامنے میں یہ کچھ مثالیں ذکر کر دوں پھر اس کے بعد آپ کے سامنے بات کو واضح کروں گا آپ دیکھیں اس مسئلے کو سمجھنا چاہتے ہیں بلکہ اس سے پہلے آپ کو بتا دوں بہت سارے لوگ اس مسئلے میں کیا کرتے ہیں پتہ ہے قرآن کی آیت پڑھتے ہیں ہم نے ماضی قریب میں ایک ہندوستان کے ایک معروف خطیب کو ایک عالم دین کے طور پر شہرت ان کی ہے تو ان کو بھی ہم نے دیکھا یہی آیت کریمہ پڑھ کر کہا وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا جو یہود و نصارہ سے دوستی کرے گا وہ آدمی انہی میں سے ہے، لہٰذا یہ سارے جتنے عرب حکمران ہیں یہ چونکہ امریکہ سے فلاں سے اس سے دوستی رہے، اس لیے سب کے سب انہی میں سے ہیں، کافر ہیں۔ ان کو پتا ہے کہ ان آیتوں کے پیچھے جو تفصیل اور تشریح ہے اس میں بہت ساری باریکیاں ہیں، اس لیے دوبارہ پلٹ کر وہ صاحب کہتے ہیں کہ گرچہ لوگوں نے اس کے آگے پیچھے کہا ہے لیکن ہمیں قرآن کے الفاظ کافی ہیں۔ اگر ایسا ہی ہوتا تو اس زمانے کے جو خوارج تھے جو کہہ رہے تھے ان الحکم الا للہ، وہ بھی تو صحیح تھے، قرآن کی آیت ہی تو پڑھ رہے تھے، وہ بھی تو کہہ رہے تھے قرآن کے الفاظ کافی ہیں، لیکن ان الفاظ کے پیچھے جو نزاکت جو باریکی ہے اس کو وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ آج بھی ہمارے اپنے زمانے میں یہی معاملہ ہے۔ میں کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، پھر آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ ناقص کب ناقص ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ کے دیکھیں گے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خود اپنی زندگی میں اور آپ کے زمانے میں آپ کے صحابہ کی زندگی میں مشرکین سے اور کفار سے تعلقات قائم رہے ہیں، لیکن تعلقات کی نوعیت اور حیثیت الگ الگ رہی ہے، تعلقات کی نوعیت اور حیثیت الگ الگ رہی ہے۔ میں آپ کے سامنے کہوں سورہ ممتحنہ کی آیت اگر آپ پڑھیں گے، سورہ ممتحنہ کی آیت اگر آپ پڑھیں گے تو سورہ ممتحنہ میں اللہ تعالیٰ نے صاف طور پہ کہا لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين۔ جن لوگوں نے تمہارے خلاف محنتیں کوششیں نہیں کی، تمہارے خلاف تمہیں تمہارے گھروں سے نکال باہر کرنے کے پیچھے نہیں لگے، ایسے لوگوں کے ساتھ، ایسے کافروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے اور انصاف کرنے سے اللہ تعالیٰ تمہیں منع نہیں کرتا ہے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس آئیں، کہنے لگی کہ میری ماں ابھی مشرکہ ہے، اللہ کے نبی میرے گھر میں آئی ہوئی ہے، اتت راغبہ، وہ کچھ امید لے کر آئی ہے، کیا میں اس کے ساتھ حسن سلوک کروں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سلی امت کی، تم اپنی ماں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اللہ کے نبی نے کہا، ان کو حکم دیا۔ آپ دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک چادر دی، ریشمی چادر تھی اور ریشم مردوں کے لیے حرام ہے، مرد نہیں پہن سکتے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے نبی آپ نے تو کہا تھا یہ تو وہ آدمی پہنتا ہے، ملا خلاق اللہ، جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں وہی آدمی یہ کپڑا پہنتا ہے، اور آپ جو ہیں مجھے یہ کپڑا دے رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا میں نے اس لیے دیا تھا کہ تم خود نہ پہنو، کسی کو پہنا دو، اس لیے میں نے دیا تھا۔ تو حضرت عمر نے کیا کیا، ان کے اپنا جو ایک دوست تھا، اس کا اپنا جس کے تعلقات تھے زمانے جاہلیت میں، اس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دے دیا، ہدیہ دیا، تحفہ دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا مال تھا۔ میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ کافروں سے تعلق کا جو معاملہ، غیر مسلم سے تعلق کا مسئلہ، اس معاملے کو دو ٹوک کفر قرار دے دینا یہ خود اللہ کے نبی کی سیرت اور عملی زندگی کی جو مثالیں ان کے خلاف جاتا ہے۔ اچھا، یہاں جو مسئلہ انہوں نے ذکر کیا ہے یہ صرف تعلقات کی بات نہیں، شیخ الاسلام نے محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے مظاہرۃ المشرکین ومعاونتہم علی المسلمین، مسلمان کے خلاف کافر کی مدد کرنا، کافروں کا ساتھ دینا۔ یہاں بھی پہلا ایک مسئلہ آپ سمجھیں، کبھی اختلاف اگر ہو جاتا ہے دو لوگوں کے درمیان، ایک غیر مسلم، معاف کیجیے، ایک مسلمان اور دوسرا بھی مسلمان، ایک ظالم ہے دوسرا مظلوم ہے، مظلوم مسلمان اگر اپنی مدد کے لیے کسی ظالم کسی کو پکارتا ہے اور جو موجود ہے مدد کرنے کے لیے آ رہا ہے وہ غیر مسلم ہے، تو اسے مسلمان کے خلاف کافر کی مدد کرنا نہیں کہیں گے۔ اس کو آپ سمجھیں، میں پھر دوہراتا ہوں، دو مسلمان ہیں آپس میں لڑ پڑے، دو مسلمانوں کا جھگڑا ہو گیا یا دو مسلم ملک جو ہے آپس میں ٹکرا گئے، اس میں ایک مظلوم ہے، ناحق اس پر حملہ کیا ہے دوسرے نے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو ناحق تکلیف دے رہا ہے، اب جو مظلوم انسان ہے جو مظلومیت کے مقام پر ہے وہ اگر مدد کے لیے کسی کو پکار رہا ہے اور مدد کو آنے والا کوئی غیر ہے، غیر مسلم ہے،
तो शक्ल यहां भी वही नजर आती है ना कि ये मुसलमान है, आप उससे मदद ले रहे हैं, तो गोया इस मुसलमान के खिलाफ आप काफिर के साथ खड़े, शक्ल वही नजर आती है बज़ाहिर। लेकिन यहां मां मसले में नजाकत ये देखें कि ये काफिर की मदद नहीं की जा रही है, काफिर से मदद ली जा रही है। हां, इसके मुकाबले में एक मुसलमान और एक काफिर आपस में लड़ रहे हैं, और आदमी मुसलमान की मदद ना करके काफिर की मदद के लिए जाए, तो फिर यहां मसला आएगा कि क्यों जा रहा है, क्यों जा रहा है। यहां यह मसला देखना बहुत जरूरी होगा। पहला मसला आप समझें कि एक मुसलमान अपनी कमजोरी या मजलूमियत की हालत में अगर गैर से मदद ले रहा है, चाहे वो एक मुसलमान के खिलाफ हो, तो ये कुफर का मामला नहीं है और ये गुनाह की बात भी नहीं है। अगर वो मजलूम है तो, अगर वो मजलूम है तो गुनाह की भी बात नहीं है, इसलिए कि वो अपने आप को जान और माल की हिफाजत करना चाहता है, कोई उसकी मदद करने के लिए आ रहा है। वो आदमी गैर मुस्लिम अगर एक मुसलमान के साथ खड़ा हो रहा है तो ऐसी मदद लेने वाला ना काफिर है और राजे कौल के मुताबिक ना ही वह हराम और नाजायज है, जायज है। इस सिलसिले में मैं आपको बताना चाहूंगा, शेख रबी बिन हाजी मदखली हफिज़हुल्लाह का एक मुस्तकिल रिसाला है इसी मसले पर कि काफिर से मदद ली जा सकती है कि नहीं ली जा सकती। रही दूसरी शक्ल, वो है किसी काफिर को मदद देना आगे बढ़कर, किसी काफिर को आगे बढ़कर मदद देना जायज है क्या? तो यहां जो है बारीकी आपको याद रखनी पड़ेगी, अगर वो काफिर मजलूम है, मुसलमान जालिम है, अगर वो काफिर मजलूम है और मुसलमान जालिम है किसी मसले में, तो यहां भी वो नाकिज नहीं शुमार किया जाएगा, या नहीं कहा जाएगा कि मुसलमान के मुकाबले में तुमने काफिर की मदद कर दी इसलिए दायरे इस्लाम से तुम निकल गए। नहीं, आप उसकी मजलूमियत में उसका साथ दे रहे हैं, वो काफिर है, यकीनन ये काफिर और मुस्लिम के मुकाबले में देख मुसलमान मुसलमान है, लेकिन जब वो मजलूम है इस्लामी शरीयत की नजर में, इस मसले में वो मदद का मुस्तहिक है, उसकी मदद करना इस्लामी शरीयत की नजर में जायज है। अब अगर कोई आदमी यहां आकर ये जो नाकिस है इसको अगर पढ़ेगा, अल्फाज से लगेगा कि उसकी तायीद हो रही है, अल्फाज से लगेगा कि उसकी तायीद हो रही कि मुसलमान के खिलाफ जाकर काफिर की मदद कर रहा, वो आदमी जो मजलूम है, या फिर ये कि इस मुसलमान से नुकसान हो रहा है, उस काफिर से जो फायदा हो सकता है, तो फिर इस्लामी शरीयत की नजर में ये मदद जायज है। लेकिन अगर कोई आदमी किसी ऐसे काफिर की मदद करता है, ये बारीकी इसी तरतीब से याद रखेंगे तो ये मसला समझ में आएगा, किसी ऐसी काफिर की मदद करते, एक मुसलमान और गैर मुस्लिम है, गैर मुस्लिम जालिम है, गैर मुस्लिम जालिम है, मुसलमान मजलूम है, ऐसी सूरत में अगर जालिम की मदद करते हैं तो फिर ये हराम है। जालिम काफिर भी है, जालिम भी है, उसकी मदद करना इस्लामी शरीयत की नजर में हराम और नाजायज है, इसलिए कि एक तो वैसे भी जालिम है और दोहरा ये कि एक मुसलमान के खिलाफ खड़ा है। ऐसे जालिम की मदद करना इस्लामी शरीयत की नजर में हराम और नाजायज है। लेकिन क्या ये कुफर है? मैं फिर पूछ रहा हूं, ये मसला आप देखें, एक मुसलमान है, एक काफिर है, वो काफिर भी है और एक जालिम भी है, एक तो मुसलमान के खिलाफ है और दूसरा ये कि जालिम भी है। एक मुसलमान जाकर उसकी मदद कर रहा है, तो यहां जो शक्ल बताई गई मुज़ाहरतुल मुशरिकीन व मुआवनतुहुम अलल मुस्लिमीन, मुसलमान के मुकाबले में काफिर की मदद करना, वो मसला भी यहां नजर आता है, तो क्या यह कहा जाएगा कि इस आदमी ने कुफर किया? हराम और नाजायज है इसमें कोई शक नहीं, हराम है नाजायज है इसमें कोई शक नहीं, गुनाह है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन क्या यह कुफर के दर्जे का काम है? अगर मुसलमान के मुकाबले में किसी काफिर की मदद करता है, यह कुफर के दर्जे का काम है? यही मसला असल में आज के वो लोग नहीं समझ पाते हैं जो तकफीर के साथ जुड़े हुए हैं। आप ये बात याद रखें, यह हराम है नाजायज है, लेकिन यह अभी कुफर का मामला नहीं होगा जब तक कि अगला मरहला ना आए जिसका तज़किरा मैं आपके सामने करूंगा। वो मरहला क्या है? काफिर की मदद यूं करे कि वो काफिर इस्लाम या मुसलमान को इस्लाम की वजह से मिटाना चाहता है इस्लाम को, और ये उससे राजी है, उसके इस इकदाम से राजी है,
वो इस्लाम को मिटाना चाहता, मुसलमान को मिटाना चाहता और ये उससे राजी है। दिल की रजामंदी के साथ अगर जाकर उसकी मदद करता है तो फिर ये नाकिज है, ये इस्लाम को खत्म करने वाली चीज है। एक गैर मुस्लिम एक मुसलमान के मुकाबले में है तो उसकी हालत, उसकी बुनियाद क्या है, ये देखना पड़ेगा। अगर कोई गैर मुस्लिम ऐसा है, मामलात में झगड़ पड़े, आप जो है उसे जाकर मजलूम समझकर मदद कर रहे हैं, जायज है, जालिम है फिर भी मदद कर रहे हैं, गुनाह का काम कर रहे हैं, हराम और नाजायज कर रहे हैं, गुनहगार हैं आप। लेकिन अगर आप इस्लाम की बुनियाद पर वो नफरत कर रहा है और वो इस्लाम ही की बुनियाद पर उसे मिटाना चाहता है और आप उसके इस फैसले से राजी होकर जाकर उसकी मदद कर रहे हैं और दिल की रजामंदी का मामला बड़ा नाजुक है, तो फिर ये तो कुफर का मामला है, ये कुफर का मामला है। अच्छा, ये सवाल कि अगर कोई आदमी जालिम काफिर की मदद कर रहा है लेकिन दिल से उसके कुफर से राजी नहीं, तो ये कुफर नहीं सिर्फ गुनाह का काम है, इसकी दलील क्या है? कुरान की आयत में तो कहा वमन यतवल्लहुम मिनकुम फहुवा मिनहुम, जो काफिर को दोस्त बना लेगा वो उन्हीं में से है। उससे तो समझ में आ रहा है कि चाहे वो इस्लाम की यानी उसके कुफर से राजी होकर करे या मुसलमान को मिटाना चाहता है, खत्म करना चाहता है, उससे राजी होकर मदद करे तभी कुफर ना हो तब भी कुफर है, जाहिरी तौर पे समझ में आता है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, इसमें तफसील है, दिल की वो कैफियत, दिल के अंदर का वो जज्बा जरूरी है तभी काफिर है। हराम तो हराम है लेकिन कुफर का दर्जा ये उससे आगे की चीज है। इसका फर्क करने की दलील क्या है? ये फर्क करने की दलील दो वाकियात हैं जो अल्लाह के नबी साहब की जिंदगी में पेश आया। एक वाकया हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला के साथ पेश आया, दूसरा वाकया हजरत अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला के साथ पेश आया। हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला का वाकया फतेह मक्का से मुताल्लिक है। फतेह मक्का का मौका था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पर हमला करने की तैयारी कर रहे थे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोशिश कर रहे थे कि मक्का के मुशरिकीन को पता ना चले कि आप उन पर हमला करने वाले। आप चाहते थे कि गफलत की हालत में मक्के वालों पर हमला करें ताकि मुकाबला ना हो, आसानी से अल्लाह के नबी फतह कर ले मक्का। ऐसी हालत में जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामले को राज में रखना चाहते हैं और खुफिया तैयारी कर रहे हैं, हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या किया, ये खत लिखकर मक्का के मुशरिकों को इत्तला भेज दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर हमला करने वाले हैं, तुम अपनी एहतियात कर लो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर हमला करने वाले हैं, तुम अपनी एहतियात कर लो, ये लिख भेजा हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। अब देखिए शक्ल क्या है, मुसलमानों के खिलाफ बल्कि नबी के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ बल्कि नबी के खिलाफ मुशरिकीन मक्का की मदद कर रहे हैं और खास तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुपाना चाह रहे हैं, राज रखना चाह रहे, उसको ये जो है जाहिर कर रहे हैं हजरत हातिब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। वाकया यूं हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने वही के जरिए बतला दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सहाबा को भेजा कि जाओ फला मुकाम पर एक औरत तुम्हें मिलेगी, उस औरत के पास पैगाम है, वापस लेकर आओ। गए हजरत अली भी थे, हजरत जुबैर दोनों गए, जाकर उस खातून को वाकई उसी मुकाम पे जहां अल्लाह के नबी ने कहा मिली, उस खातून से कहा कि तुम्हारे पास जो पैगाम है वो निकालो। वो इनकार कर बैठी एक औरत, कहने लगी कि मेरे पास कोई पैगाम नहीं है। तो हजरत अली ने जो धमकी दी उस खातून से कहा कि देखो जो उसका कि या तो तुम वो पैगाम जो छुपा है वो कहां है दे दो, नहीं तो हमें मजबूरन तुम्हारी तलाशी लेनी पड़ेगी तुम्हारे कपड़े उतार कर। उसको धमकी दी तो उस औरत ने क्या किया, अपने बालों में से जो जोड़ा बना हुआ था उसमें से चिट्ठी निकाल कर दी और उस चिट्ठी में लिखा हुआ था हातिब बिन अबी बलता की तरफ से ये पैगाम है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमला करने वाले हैं, तुम अपनी तैयारी क्या करना है कर लो। लेकर आए, लाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि मा हादा, ये क्या है? तो हजरत हातिब बिन अबी बलता ने कहा अल्लाह के नबी जरा जल्दी मत कीजिए, मेरी बात भी मुझे कहने दीजिए। उन्होंने अपना उद्र पेश किया, कहा अल्लाह के नबी सबसे पहली बात तो यह है कि दीन से फिरकर या दीन से नाराज होकर मैंने कोई काम नहीं किया है, यानी ये कि मुशरिकीन से राजी हूं आपसे नाराज हूं या इस्लाम से नाराज होकर मैंने ऐसा किया, ऐसा नहीं है। एक बात सबसे पहले साफ की, यानी जो भी मैंने किया इसके पीछे ऐसा कोई मकसद नहीं है कि मुझे दीन पसंद नहीं, इस्लाम से राजी नहीं या आप किसी से नाराज हो, ऐसा कोई मसला नहीं है। और न ही काफिरों से वो जो मामला उनके मौके इससे ऐसा नहीं है। लेकिन मेरे जहन में बात ये थी
کہ آپ میں سے سب لوگوں کا خاندان قبیلہ ہے وہاں، میرا کوئی خاندان قبیلہ نہیں، لیکن میرے اپنے بچے یا میری اپنی کچھ مصلحتیں مکے والوں کے پاس اٹکی ہوئی ہیں، میں نے یہ سوچا کہ اگر میں پیغام دے دوں گا تو ایک احسان میرا مکے والوں پر رہے گا، اس کو مجھے جو ہے بعد میں کیش کرنے میں آسانی ہوگی، اور مجھے یہ بھی یقین تھا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ آپ ہی کی مدد کرے گا، وہ یا میرے خبر دینے سے کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری بات سننے کے بعد کہا صدقہ. حاطب بن ابی بلتا صحیح کہہ رہے ہیں. صحابہ میں سے بعض نے کہا اللہ کے نبی مجھے حکم دیجیے ابھی ان کی گردن اڑا دوں گا. اللہ کے نبی کے ساتھ ایک طرح کا دھوکا ہو رہا تھا نا، کہ اللہ کے نبی آپ مجھے جو ہے موقع اجازت دیجیے ابھی میں ان کی گردن اڑا دوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، تمہیں معلوم نہیں ہے حضرت حاطب اہل بدر میں سے، جنگ بدر میں شریک صحابہ میں سے تھے. تو اللہ کے نبی نے کہا تمہیں پتا نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اہل بدر کے بارے میں کہا ہے کہ اعملوا ما شئتم، تم جو چاہے عمل کرو، قد غفرت لکم، میں نے تمہیں معاف کر دیا. یہاں مسئلہ ختم ہوتا. خلاصہ کیا نکلتا ہے؟ خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ تو سمجھ میں آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے مقابلے میں مکہ کے مشرکوں کی، کافروں کی انہوں نے مدد کی، یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روک لیا، اللہ تعالیٰ نے وہ خبر پہنچنے نہیں دی، اللہ تعالیٰ نے نبی کو بتا دیا، لیکن انہوں نے عمل تو کر لیا تھا. اب ان کا یہ عمل کفر شمار ہوا کہ نہیں ہوا؟ ان کا یہ عمل کفر شمار ہوا کہ نہیں ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی، کہا اللہ تعالیٰ نے مغفرت کر دی ہے. جو لوگ کس چیز کی مغفرت کر دی ہے؟ گناہ کی. اگر یہ کفر ہوتا تو حضرت حاطب سے مطالبہ ہوتا کہ پھر سے کلمہ پڑھ کے اثر نو تجدید اسلام کر کے مسلمان. لیکن یہ کفر کے درجے کا کام نہیں تھا، اس لیے کہ انہوں نے ان کے کفر سے راضی ہو کر یا اسلام سے بیزار ہو کر یہ کام نہیں کیا تھا، جیسے انہوں نے صاف طور پہ کہا اور اللہ کے نبی نے تائید کی، صدقہ، وہ سچ کہہ رہے ہیں. جب انہوں نے دل کی رضامندی کے ساتھ ان کی مدد نہیں کی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے کفر کا مسئلہ نہیں شمار کیا، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کا معاملہ شمار کیا. اور گناہ کے معاملے میں چونکہ یہ اہل بدر میں سے تھے اور اہل بدر کے گناہ اللہ نے معاف کر دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی سزا حضرت حاطب کو نہیں دی. اسی مسئلہ سمجھ میں آیا کہ اگر کسی مسلمان کے مقابلے میں کسی کافر کی مدد کر دینا اگر مطلق کفر ہوتا تو حضرت حاطب کا یہ عمل بھی کفر شمار ہوتا، اور اس کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تجدید اسلام کا انہیں حکم دیتے، پھر سے اسلام قبول کرنے میں کلمے کا اقرار کر کے اپنے آپ کو مسلمان کرنے کا حکم دیتے. لیکن اللہ کے نبی نے اسے گناہ شمار کیا اور گناہ کی سزا بھی نہ دے کر یہ بتایا کہ ان کا گناہ جنگ بدر میں شریک ہونے کی وجہ سے معاف کیا جا چکا ہے. ایک واقعہ جو یہ بتاتا ہے کہ یہ کفر شمار نہیں کیا جائے گا، اور دوسرا واقعہ جو ہم اور آپ کو ملتا ہے وہ حضرت ابو لبابہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ، یہ جنگ بنی قریظہ کا واقعہ. بنی قریظہ کا معاملہ بالکل اسی سے ملتا جلتا واقعہ. حضرت ابو لبابہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی ہیں، ان کا معاملہ یہ ہوا کہ حضرت ابو لبابہ کے بچے بنی قریظہ کے جو لوگ ہیں ان کے ہاں پرورش پا رہے تھے، وہاں تھے. بنو قریظہ میں جنگ خندق کے بعد بنو قریظہ نے جنگ خندق میں مسلمانوں کے معاہدے کی خلاف ورزی کی، دھوکہ دیا مسلمانوں کو، تو ان کو سزا دینے کے لیے اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا. جنگ خندق کے بعد مسلمانوں نے ان کا محاصرہ کر لیا، گھیر لیا انہیں. اب بنو قریظہ قلعہ میں بند ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ان کو گھیرے ہوئے ہیں. ایسی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے درمیان جو گفتگو ہو رہی تھی اس میں یہ مسئلہ تقریباً طے تھا کہ اب ان کی گردن ماری جائے گی، اب جو ہے قریظہ کے لوگوں کو بخشا نہیں جائے گا، یہ دھوکہ انہوں نے کیا، اس دھوکے کے بعد اس غداری کی سزا یہی کہ ان کو قتل کیا جائے گا. یہ باتیں ہو رہی ہیں، حضرت ابو لبابہ کو معلوم ہیں. حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو قریظہ کے قریب گئے تو بنو قریظہ کے لوگوں نے حضرت ابو لبابہ سے پوچھا کیا خیال ہے تمہارا، کیا ہونے والا، ہمارا انجام کیا ہونے والا؟ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ کے اشارے سے بتا دیا کہ بس ختم ہے معاملہ تم لوگوں کا. اب بتانے کو تو بتا دیا حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہودیوں کی مدد ہو گئی، اللہ کے نبی جو چھپانا چاہ رہے راز کی بات، مسلمانوں کے اندر کی بات، اس کو ظاہر کر دیا، مدد کر دی. اب کیا کریں گے؟
حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتا دیا، لیکن فوراً ان کو احساس ہوا کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی جو میں نے راز کی بات بتا دی، تو کیا کیا، سیدھے وہاں سے نکلے، مسجد نبوی میں آئے اور آ کر اپنے آپ کو ستون سے باندھ لیا اور یہ کہہ دیا کہ میری یہ قسم ہے کہ میں یہاں سے اپنے آپ کو آزاد نہیں کروں گا جب تک خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معافی نہ دیں، جب تک اللہ کے نبی جب تک اللہ تعالیٰ مجھے معاف نہ کرے، اللہ تعالیٰ جب تک معاف نہ کرے تب تک میں اپنے آپ کو یہی ستون سے باندھے رکھوں گا۔ واقعہ یوں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تفصیلات کا پتہ چلا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو لبابہ سے کہا اگر تم نے اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑا ہے تو میں بھی تمہارا فیصلہ اللہ تعالیٰ ہی پر چھوڑ دیتا ہوں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے 3 دن کے بعد حضرت ابو لبابہ کی توبہ کا حکم نازل فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی، حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد ہوئے۔ مسئلہ یہاں بھی یہی ہے کہ حضرت ابو لبابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کے مقابلے میں مدد کر دی، یہودیوں کی مدد کر دی، لیکن اللہ کے نبی نے حضرت ابو لبابہ کے اس عمل کو کفر نہیں شمار کیا، اس لیے کہ یہ معاملہ ان کے کفر سے راضی ہونے کا نہیں تھا، یا اللہ کے نبی کے ساتھ رہتے ہوئے جو دین ہے اس دین سے بیزار ہونے کا نہیں تھا، بلکہ یہ معاملہ ایک لالچ میں، دنیا کے کسی لالچ میں کہ اولاد کے ساتھ شاید میرے اچھا سلوک کریں گے، جو دنیا کا ایک کی منفعت ہو سکتی، دنیا کا ایک فائدہ ہو سکتا ہے، اس کے لالچ میں یہ اقدام کر بیٹھے۔ تو پھر کیا ہوا، پھر ہوا یہ کہ ان کو جو ہے برابر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا معاملہ، گناہ کا معاملہ، توبہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دی، لیکن انہیں تجدید اسلام کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا۔ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مشرکین کی مدد کرنے کا جو معاملہ، مشرکین کی مدد کرنے کا جو معاملہ ہے، اس معاملے میں اتنی باریکیاں تفصیلات شریعت اسلامیہ میں پائی جاتی ہیں۔ اور میں آج یہ مسئلہ بھی آپ لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر کسی آدمی کو اس مسئلے میں اشکال ہے کہ کسی غیر مسلم کی مدد کرنے کے باوجود بھی کیا وہ کافر نہیں ہوتا، اگر یہ مسئلہ کوئی تفصیل سے جاننا پڑھنا چاہتا ہے، تو اسلامی شریعت میں جاسوس کا حکم کیا ہے، جاسوسی جو کرتا ہے یعنی مسلمانوں کے اندر رہ کر غیروں کے لیے جاسوسی کرے، تو ایسے جاسوس کا حکم کیا ہے، اس سلسلے میں فقہا کے جو اقوال ہیں، جو اس سلسلے میں تفصیلات ہیں، ان کو دیکھ لے، یہ مسئلہ پورا کا پورا واضح طور پہ سمجھ میں آئے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ جو بات شیخ الاسلام نے کہی ہے یہ ناقض ہے، لیکن اس کے ناقض ہونے کے لیے مسئلہ کیا ہے، کافروں کی مدد مسلمانوں کے خلاف اس طرح کرے کہ ان کے موقف سے، ان کے اس بات سے راضی ہو کہ وہ لوگ اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں، یہ بھی دل سے ان کے ساتھ ہو جائے، دل سے ساتھ نہ ہو کر دنیا کے کسی فائدے کے لیے کرتا ہے، حرام کرتا ہے، ناجائز کام کرتا ہے، غداری کرتا ہے، وہ مسلمانوں کے حق میں ظالم ہے، سب کچھ ہے، لیکن کفر نہیں ہے، یہ کفر کے درجے کا کام نہیں ہے۔ اور یہ مسئلہ اگر سمجھ میں آئے تو آج کے بہت سارے مسائل لوگوں کی سمجھ میں خود بخود آ جائیں گے، کہ بہت سارے لوگ یہ مانتے ہیں کہ آج جیسے پتہ ہے آپ کو بہت سارے مسلم ممالک کے تعلقات، بہت سارے مسلم ممالک کے تعلقات معاہدے غیر مسلم ملکوں کے ساتھ، اور اس میں یا تو یہ کہ وہ لوگ جائز ہیں، معاہدہ کرنے میں جائز ہیں، یا پھر یہ کہ وہ لوگ معاہدے کرنے میں گنہگار ہو سکتے ہیں، لیکن ہر مسئلے کو کفر کا مسئلہ بنا دینا نئے زمانے میں تکفیری سوچ کی اہم بنیاد ہے۔ ہمارے دور میں جو تکفیر کا مسئلہ پروان چڑھ رہا ہے، اس کے پیچھے شریعت اسلامیہ کی یہ نزاکتیں نہ ملحوظ رکھنا، ان کا لحاظ نہ رکھنے کی وجہ سے لوگ تکفیر کی طرف جاتے ہیں اور تکفیری ذہن کے حامل ہو کر ساری کی ساری باتیں بیان کرتے ہیں۔ اب مسئلہ یہاں آتا ہے تو پھر یہاں سے بات شروع ہوتی ہے۔ اب علماء کیا کرتے ہیں، علماء یہ ساری نزاکتیں جانتے ہیں، اسی لیے حکمران اگر معاہدہ کرتا ہے وہ جائز ہے اس کی تائید کرتے ہیں، اور اگر وہ کام کر رہا ہے جو حرام ہے، ناجائز ہے، اسے نصیحت کرنے کا جو طریقہ، اس طریقے سے نصیحت کرتے ہیں، لیکن وہ تکفیر کی طرف نہیں جاتے، اس لیے کہ شریعت اسلامیہ کے دلائل کی روشنی میں یہ کفر کا معاملہ نہیں ہے۔ علماء اگر اس کی تکفیر نہیں کرتے تو ہمارے بہت سارے نوجوان یہ کہتے ہیں یہ علماء بھی بک گئے ہیں حکمرانوں کے ہاتھوں۔ اصل مسئلہ دیکھیں، ہمارے دین کا یہ معاملہ ہے کہ ہمارے دین میں مسائل کا تعلق علم پر ہے، اور علم جتنا گہرا ہوگا مسئلہ اتنا ہی صاف اور شفاف ہوگا۔ آپ کسی بھی مسئلے پہ بات کرنا چاہتے ہیں ایک آیت یا ایک حدیث لے کر بات نہ کریں، جیسے
कोई आदमी सिर्फ ये आयत पढ़े जो यहाँ इस यहाँ लिखी गई है, वमन यतवल्लहुम मिनकुम फइन्नहू मिन्हुम, जो काफिरों से दोस्ती करेगा उन्हीं में से है, तो फिर तो ये भी होगा कि अगर आप अपने पड़ोसी के साथ अच्छे ताल्लुकात रखते हैं तो आप भी मुसलमान नहीं रह जाएंगे, वो भी तो दोस्ती है, वो भी तो ताल्लुकात हैं। अगर कोई आदमी अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करे वो भी मुसलमान नहीं रह जाएगा, अगर कोई जाहिरी माना लेकर हुक्म लगाना चाहे। और यहीं से तकफीर हमेशा पहुंच पनपती है। आपको पता है खवारिज की सिफत अल्लाह के नबी ने यही बयान फरमाई कि यक्रऊन अल-कुरान, वो कुरान तो पढ़ते हैं, ला युजावीज़ु हनाजिरहुम, लेकिन कुरान उनके हंजरा हलक से नीचे नहीं उतरता। अहले इल्म ने लिखा मतलब ये कि जबान से जो आयतें पढ़ते हैं उन आयतों की फिक्र समझ उनको हासिल नहीं होती। अब यही आयतें पढ़ पढ़ कर वो तकफीर के मसले में आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला की तौफीक के मुताबिक उसकी समझ हासिल करने की तरफ उनकी तवज्जो नहीं है या ना होने के बराबर है। यह हुआ नवाकिज इस्लाम में से आठवां नाकिज़।